بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وفي مقام آخر، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجلوا التوبة قبل الموت. وفي مقام آخر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر كمثل الحي والميت. آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم. تمام حضرات دفعة روشي بحر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تو محمد مصطفى کے نام کا دیوانہ تھا، اور زمین سے آسمان تک تیرا ہی افسانہ تھا. تشنہ لب ہے آج تو، ترسا ہے ایک ایک بوند کو. بس میں دنیا میں تو کل تک ساقی میں خانہ تھا. رو رہی ہے خون آنکھیں خستہ حالی پر تیری، ہو گیا دل پارا پارا پائے مالی پر تیری. اتنی غفلت تو نہ کر بازی خدا کے واسطے، فکر کر کچھ تو بھلا روز جزا کے واسطے. ہے فتو سوتا رہے ہر صبح اور وقت اذان، مرغ ماہی سب اٹھیں یاد خدا کے واسطے. معزز سامعین کرام، علماء کرام اور برادر محترم، حضرت شیخ مولانا فضل الرحمان صاحب درخواستی دامت برکات العالیہ اور حضرت شیخ فضل الرحمان صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صاحبزادگان، آج ہم سب حضرت کی یاد کے لیے یہاں حاضر ہوئے ہیں، اور اس قسم کی محافل و مجالس میں شرکت کرنا اور اللہ والوں کا تذکرہ کرنا یہ بھی عبادت ہے. خانوادہ درخواستی صرف ضلع رحیمیہ خان کے لیے نہیں، بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک رحمت کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بنایا. شیخ الحدیث سے بتفصیل حضرت مولانا محمد عبداللہ صاحب درخواستی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان کی زیارت کا مجھے شرف حاصل کئی دفعہ ہوا، اور ان کے جنازے میں بھی شرکت کی سعادت حاصل ہوئی. کئی جنازے ایسے ہوتے ہیں جن کے جنازے میں شرکت کرنے والوں کی اللہ اپنے بندے کے صدقے میں بخشش فرما دیتا ہے. خانپور کی تاریخ میں حضرت درخواستی رحمت اللہ تعالی علیہ کے جیسا جنازہ ہم نے اس علاقے میں اتنا بڑا جنازہ نہیں دیکھا. اس کی وجہ کیا تھی؟ کیا ان کے پاس بھی مال و زر تھا دنیا کا؟ کوئی دنیا کا عہدہ تھا؟ جس طرح لوگ آج بعض دفعہ کسی بڑے کے جنازے میں شریک ہوتے ہیں، یہ ایم پی یہ ہے، یہ فلاں ہے، لیکن اس کے جنازے میں شرکت کرنے والے اور حضرت درخواستی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے جنازے میں شرکت کرنے والوں کی فرق یہ تھا
کہ جو دنیا داروں کے جنازے پہ جاتے ہیں وہاں باتیں بھی دنیا والوں کی تھی، جو اللہ والوں کے جنازے پہ جاتے ہیں سب کی زبان پر ذکر اللہ تھا. اس لیے کسی نے کیا فرمایا، اصل حکومت تو یہ ہے. آج جو دنیا بھاگ رہی ہے، کوئی کہتا ہے میں ایم پی اے بن جاؤں، کوئی کہتا ہے میں کیا چیز بن جاؤں. ان کی حکومتوں کو اور جو پہلے بادشاہ گزر گئے ہیں ان کو بھی دیکھو. اور حضرت محمد عبداللہ درخواسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور ان کے خانوادہ اور مولا فضاء الرحمان صاحب کو آج دنیا یاد کر رہی ہے. اللہ نے انہیں وہ خزانہ نصیب فرمایا تھا. فرمایا قوم کہتا ہے کہ دارا سکندر اچھے، قوم کہتا ہے کہ دارا سکندر اچھے، ساری دنیا سے محمد کے قلندر اچھے. محمد کے قلندر کون ہوتے ہیں؟ فما من کان للہ کان اللہ لہ. انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کی ذات کے اندر فنا کیا ہوا ہوتا ہے. اور اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں میرے بندوں، جنہوں نے ہر وقت اپنی زبان کو میرے ذکر سے رد کر کیا ہے، اور جاتے ہوئے بھی میں نے ان کو کلمہ پڑھنا نصیب کیا ہے. فرمایا ان کی زندگی کو دیکھو، آج سارے بادشاہ جو دنیا کے اندر چلے گئے ان کے تذکرے کرنے والا کوئی نہیں ہے، لیکن خانوادہ درخواستی کو دیکھو آج دنیا ان کی تعریف کر رہی ہے. کیوں کر رہی ہے؟ جس طرح مولانا حماد اللہ صاحب درخواستی دامت برکاتہ فرما رہے تھے نا، کہ حضرت فرماتے تھے سب کہو سبحان اللہ. آپ بھی کہہ لیں سبحان اللہ. مزہ مزہ نہیں آیا. پیچھے والے لوگ خاموش بیٹھے ہیں. سبحان سنتے تھے جب بچے ہوتے تھے، حضرت کی تقریریں ہوتی تھی اور دو جملے بولنے کے بعد پھر فرماتے تھے سب کہو سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہم بھی کہتے تھے لیکن سمجھ نہیں آتا تھا کہ سبحان اللہ کی عظمت کیا ہے. ایسے نقل کے طور پر تو ہم نقل کرتے تھے لیکن اس کی عظمت کا پتہ نہیں چلا. تو میں ایک دن ایک واقعہ پڑھ رہا تھا، حضرت سلیمان علیہ السلام. قوم سلیمان جنہیں رب العالمین نے دنیا کی شاہی بھی نصیب فرمائی اور نبوت سے بھی نوازا، اور ایسی شاہی نصیب کی کہ دنیا کے بادشاہ کو، کوئی پاکستان کا بادشاہ ہے، کوئی سعودی عرب کا بادشاہ ہے، حضرت سلیمان کو اللہ نے ساری کائنات کی بادشاہی نصیب فرمائی. اور صرف انسانوں کی نہیں، جانور بھی ان کے تابع. سورہ نمل قرآن مجید کے اندر آیا، چیونٹی کا قصہ ہے، وہ حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ السلام، یعنی چیونٹیوں تک کی حکومت، پرندوں تک کی حکومت اللہ نے انہیں نصیب فرمائی تھی. اور خالق کائنات نے ارشاد فرمایا دیکھو جو میرا بنتا ہے میں اسے عزت سے کس طرح نواز ہوں. اور اسی لیے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر اللہ کریم نے ارشاد فرمایا فَمَا وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. جو میرا بنے گا میں اس کی رینج اور اس کی حکومت اتنا وسیع کر دوں گا کہ وہ کھڑا یہاں ہے اور ہزاروں میل دور کے نقشے کو جہاں سے بیٹھے ہوئے اسے دکھا دوں گا. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہیں، اور آپ نے وہ نماز سے سنا یہاں سے کھڑے کھڑے جملے کے اندر درمیان میں جملہ مترجم بولتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں یا ساری الجبل، دنیا حیران ہے کہ ساری تو گئے ہوا ہے وہاں جنگ کرنے کے لیے اور یہاں یہ ارشاد فرما رہے ہیں. لوگ اس جستجو میں تھے کہ یہ جو بات مرد کلندر کی زبان سے نکلی ہے نا، یہ ایسے نہیں نکلی، اس کی کوئی وجہ ہوگی. جب وہ قافلہ واپس آیا، مجاہدین واپس آئے، تو فرمایا کہ لوگوں بتاؤ فلان دے اتنے بج گا اتنے منٹ پر تم نے فاروق اعظم کی آواز تو سنا تھا؟ کہا ہاں بالکل ہم نے سنا، اور ایسے سنا جس طرح یہاں گرج کے بولتے ہیں اور سارے مجمے میں آواز آتی ہے. سینکڑوں میل دور بھی مرد کلندر یہاں کھڑے ہو کے دیکھ بھی رہا ہے اور بول رہا ہے تو وہ سن بھی رہے ہیں. یہ ہے وہ مرد کلندر، اور وہ مرد کلندر جس کے لیے رب العالمین نے یہ ارشاد فرمایا جو میرا بن جاتا ہے میں اس کا بن جاتا ہوں. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہیں اور لوگ آتے ہیں، حضور آگ آ رہی ہے. اللہ والے جو ہوتے ہیں نا وہ صرف ایک حلقے پہ حکومت نہیں کرتے،
اور کہاں حکومت کرتے ہیں؟ لوگوں کے دلوں پر حکومت کرتے ہیں. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہیں اور لوگوں نے کہا حضرت آگ آ گئی, آپ نکلے باہر. اور جس طرح کبڈی کھیلنے والے پہلوان کبڈی کھیلتے ہیں نا, اور وہ یوں یوں ہاتھ لگاتے ہیں, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں تشریف لے جا رہے ہیں اور وہ جو آگ آ رہی ہے اس کو اپنے ہاتھوں سے تھپیڑے مار مار کے دھکیل رہے ہیں, اور آخر میں وادی میں جا کے جب دھکیلا اور یوں ہاتھ کر دیا, فرما اب قیامت تو آ سکتی ہے, آگ یہاں سے نہیں آئی. تو کون فاروق اعظم؟ فرمایا کون کہتا ہے, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رب العالمین نے کیا مقام نصیب فرمایا تھا کہ اللہ نے اپنے محبوب عالم صدر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے بے شمار مرتبہ جنت کی بشارتیں سنائیں, اور وہ فاروق اعظم جس کے لیے فرمایا وہ کان آبادی نبی جو نکان عمر, اگر میرے بعد نبوت کا دبا رکھ رہا ہوتا تو فاروق نبی بننے کے لائق تھا. تو میں آپ نے کہہ رہا تھا کہ حضرت کی جو فرمان تھا سب کا ہو سبحان اللہ, یہ ہمیں بات سمجھ نہیں آتی تھی. تو جناب سیدنا سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے یہ شاہی نصیب فرمائی تھی کہ ایک تخت بنا ہوا تھا اور اتنا بڑا تخت تھا جس پہ گھوڑے بھی دوڑتے تھے, اور گھوڑا جو ہوتا ہے نا وہ یہاں سے یہاں تک نہیں بھاگتا, اس کے لیے وسیع میدان چاہیے, اتنا بڑا تخت تھا. اور جب آپ کا تخت اڑتا تھا وہی آپ کا جہاز تھا. اب وہ تخت پہ ہزاروں کرسیاں پڑی ہوئی ہیں, سیلوں پر کوئی دیوار نہیں ہے, اللہ جس کی حفاظت کرے اسے کون خراب کر سکتا ہے. فاروق اعظم حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ السلام کا وہ تخت اڑتا ہے, حکم فرماتے ہیں اور وہ ایک آجڑی بکری چرانے والا نیچے کھڑا ہے, اس نے دیکھا جہاز یہ عجیب انوکھا ہے, نہ اس کی آواز ہے نہ اس کا کوئی ڈرائیور نظر آ رہا ہے کہ آگے بیٹھا ہوا اگر اس کو چلا رہا ہو, ایسا ہے وہ دیکھ کر اس کی زبان سے نکلا سبحان اللہ. اس کی زبان سے کیا نکلا؟ سبحان اللہ. سی آئی ڈی کا کام ہوا کرتی تھی, ہوا نے وہ وہاں سے آواز کو کیچ کیا اور جناب سیدنا سلیمان کے کان میں پہنچایا کہ وہ نیچے جو بکریاں چلانے والا ہے نا اس نے جہاز کو دیکھ کر سبحان اللہ کہا ہے. آپ نے جہاز کو حکم دیا لینڈنگ کا, کہا ادھر ہی اتر جاؤ. آج کے بادشاہ ہیں ان کے جہاز ہائی جیک ہو جاتے ہیں, ان کے جہاز کا انجن خراب ہو جاتا ہے, حادثہ ہو جاتا ہے, لیکن اللہ والے اور نبی کا جہاز جا رہا ہے, نہ اغوا ہونے کا خطرہ ہے, اور جہاں آرڈر دے وہیں لینڈنگ ہو جائے, چاہے اس کے لیے موٹر وے بنی ہوئی ہے یا نہیں ہے. آپ نے آرڈر دیا, جہاز آہستہ آہستہ نیچے آ رہا ہے, جیسے زمین کے ذرا نزدیک آیا تو وہ جو بکری چرانے والا تھا اس نے دیکھا یہاں تو بڑی مخلوق بیٹھی, ہزاروں کی تعداد میں لوگ بیٹھے ہیں, وہ بھاگنے لگا کہیں تو مجھے پکڑ لیں گے. آپ نے اوپر سے آواز دی, او میاں بھاگ نہیں, تجھے ملنے کے لیے آ رہے ہیں. سبحان اللہ, تجھے ملنے کے لیے آ رہے ہیں. آپ نیچے اترے, اتر کر اسے بلایا اور بلا کر فرمایا کہ میاں تو نے تھوڑی دیر پہلے ایک جملہ بولا تھا, وہ کیا کہا تھا؟ دیکھیں اللہ والے کہاں سن لیتے ہیں, کہاں سے دیکھتے ہیں. یہ شان کیوں اللہ دیتا ہے؟ اس لیے دیتا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو خدا کے سپرد کیا ہے اور اللہ کائنات ان کے سپرد کر دیتے ہیں. تو وہ کہنے لگا حضور میں نے زندگی میں ایسا با کمال جہاز, ایسا با کمال نظام میں نے نہیں دیکھا, تو بے ساختہ میری زبان سے نکلا, کیا نکلا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اس سبحان اللہ کی قیمت کا پتہ ہے, کتنے کا ہے یہ؟ کہنے لگے حضور مجھے تو پتہ نہیں ہے. فرمایا سن مجھ سے اس لفظ سبحان اللہ کی قیمت کیا ہے. فرمایا اس کی قیمت ساری کائنات, میری تخت اور شاہی یہ سارا کچھ بھی دے دیا جائے نا تو لفظ سبحان اللہ کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا, اتنی شان والا. تو حضرت درخواست دی ہر کسی کو, باتوں باتوں میں وہ ذکر کی تلقین کیا کرتے تھے. اور اب اسی طرح الحمدللہ مولانا فداؤ الرحمان صاحب رحمت اللہ تعالیٰ نے کی زندگی کو بھی ہم نے دیکھا, اپنے والد کے صحیح جانشین
اور وہی مشن جو حضرت درخواستی رحمت اللہ تعالیٰ لے کر تھا کہ جگہ جگہ حضرت کو ایک ہی جنون تھا, اور وہ جنون کیا تھا کہ جہاں بھی میں تقریر کروں وہاں تقریر ختم ہو تو مدرسہ قائم ہو جائے. اب یہ جو بستی میں یہ علاقہ جو دینداری نظر آ رہی ہے اس کی وجوہات کیا ہے؟ اس کے پیچھے اس اللہ والے کا ہاتھ ہے. وہ ہر جگہ گئے, آپ نے ذکر اللہ کروایا, مدارس قائم کیے, آج ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں حضرت درخواستی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے شاگرد اور ان کے مریدین کا ایک غیر متنازی سلسلہ چل رہا ہے. یہ ان اللہ والوں کا فیض ہے. جہاں تک انسانی زندگی کا تعلق ہے, ہر انسان نے ایک وقت ہی دنیا میں گزارنا ہے, اور میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو اس کی زندگی کا گیس لگا کے دیا کہ میری امت کی زندگیاں 60 اور 70 کے درمیان میں ہے. اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی دنیا سے پردہ فرما تو 63 سال کی عمر تھی. آج حضرت درخواستی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اس تعزیتی پروگرام پر ہم حاضر ہیں تو ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ وہ کیسے کیسے لوگ دنیا سے چلے گئے ہیں. ایک دن ہمارے بھی ساتھ بھی لپیٹی جائے گی, ہم اپنی آخرت کا سرمایہ اکٹھا کریں تاکہ کل پچھتاوا نہ ہو اور دنیا سے رخصت ہوں تو زبان پر کیا ہو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور میری یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ حضرت مولانا فداؤ الرحمان صاحب درخواستی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے صاحبزادگان کو اپنے والد گرامی کی اسی طرح جذبے کے ساتھ دین کی آبیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور ہمارے برادر محترم مولانا فضل الرحمان صاحب کو اللہ صحت و سلامتی نصیب فرمائے. یہ مرکز مقصد العلوم جو ہے یہ ہم سب کے لیے قابل فخر مرکز ہے, اللہ اسے سلامت رکھے اور اس کی ضروریات کو اپنے حیث و لا یحتسب کے خزانوں سے پورا فرمائے, اور حاسدین کے حسد اور شریروں کے شروں سے اللہ اس ادارے کو اور تمام دینی اداروں کو محفوظ فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.